अजीजान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। अजीजान मन, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ताकत की जो हवस है, जिस हवस के अंदर उन्होंने अफगानिस्तान में रजीम चेंज का वादा किया है, उसकी कीमत पाकिस्तान को क्या चुकानी पड़ेगी और उन अवाम को क्या कीमत चुकानी पड़ेगी जो कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान में दोनों तरफ आबाद है। क्या यह मामला इतना सिंपल और सादा है? हरगिज नहीं, हरगिज नहीं। यहां पे बहुत ज्यादा अहम है ये बात कि ये देखा जाए कि इसका बैकग्राउंड क्या है। कल मैंने एक ब्रेकिंग न्यूज की और उसके ऊपर मुझे बहुत ही ज्यादा एक ब्रिगेड, पूरे का पूरा जो अस्करानू ब्रिगेड में कहता हूं, लालकुर्ती के अंदर जो बैठा हुआ है और उनके टेंटिकल्स पूरी की पूरी दुनिया के अंदर फैले हुए हैं, वो मेरे पीछे मुसलसल पड़े हुए 3 महीने से कि मैं अफगान भाइयों की सपोर्ट क्यों करता हूं यार। और वो इमरान खान के भी पीछे पड़े हुए हैं कि इमरान खान क्यों सपोर्ट करते हैं अफगान भाइयों की। और जिन डफर्स को ये बात ही नहीं पता कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान दोनों तरफ, जिसको आप बॉर्डर बोलते हो, एक ही कौम आबाद है और वो तकसीम कबाइल हैं। पूरे के पूरे आपका जो बॉर्डर है और उस तकसीम कबाइल दोनों तरफ, एक भाई उधर आबाद है, एक भाई इस तरफ आबाद है, एक ही कौमें दोनों तरफ आबाद है। और ये बात आप समझे बगैर बैनुल अक़वामी कुव्वतों के हाथ में खेल रहे हैं, क्योंकि आपने हमेशा डबल गेम करके, हमारी फौजी एस्टैब्लिशमेंट ने डॉलर कमाए हैं और अमेरिका 20 साल वहां पे बैठा रहा और यही काम आप डबल गेम उनके साथ करते रहे। और जब वो चले गए और डॉलर बंद हुए तो फिर आप दोबारा उनके पीछे पड़ गए कि हम रजीम चेंज करेंगे। और जो पीछे बाकियात छोड़ी गई वहां पे, उनके बारे में, आईएसआईएस के बारे में, दाइश के बारे में बात करते हैं जनाब, के वो जो बाकियात छोड़ी गई उनको हम जब मजीद इन्वेस्टिगेट करके उनके बारे में बात करते हैं कि जनाब किस तरह मस्तूम के अंदर उनको रखा गया। और मैंने इसके ऊपर 2024 की प्रेस कॉन्फ्रेंस को कोट किया और मैंने इसको रिपोर्ट किया, लेकिन एक बाकायदा जबरदस्त तरीके से एक मेरे खिलाफ मुहिम चलाई गई। और ये जो टेंटिकल्स पूरी दुनिया के अंदर फैले हुए हैं, वो भी बैठ के जनाब शुरू हो गए कि नहीं, ये आदिल राजा जो है ये राय यार, खुदा का खौफ करो यार कुछ तो। इमरान खान भी क्या रहा है फिर? क्या आप लोग हरकतें करते हैं? आप डिवाइडेड ट्राइब्स के इशू को समझे, पख्तूनवाली को समझे, तो आपको पता चलेगा कि ये मामला बिल्कुल उस तरह नहीं है जिस तरह आप इनको परसीव कर रहे हैं। कल मैंने एक ब्रेकिंग न्यूज दी है, इस ब्रेकिंग न्यूज को जरा एक दफा आप देख लीजिए। और इसके ऊपर अभी तक तो आपका कोई रिस्पांस ऑफिशियली नहीं आया, लेकिन मैं वेलकम करता हूं डीजीआईएसपीआर साहब का रिस्पांस, जो कि जवाब देते हुए उनकी जान जाती है तो आपने आगे जो अपने ये बगल बच्चे रखे हुए हैं, इन्हीं से जवाब दिलवा दें। वो भी आजकल चुप करके बैठे हुए हैं क्योंकि उनको पता है कि आवाम सच जानती है। आप इंतजार करें कि शायद आदिल राजा कोई गलती करेगा, लेकिन आदिल राजा किस चीज की गलती करेगा यार? आदिल राजा जो बोल रहा है वो सच बोल रहा है। मैं सिर्फ आपको ये दिखाना चाहता हूं, बताना चाहता हूं, बराए मेहरबानी ये आप देखिए कि इस वक्त जो मैंने कल इसके ऊपर ब्रेकिंग न्यूज की है, वो ब्रेकिंग न्यूज अभी तक तो खैर ऑलमोस्ट वायरल हुई भी है। और इसका ताल्लुक मैं आपको गुज़िश्ता से पाविस्ता भी बताऊंगा। और ये कहां से ये लोग पहुंचे हैं वहां पे, ये बात भी सोचने की जरूरत है यार। ये एक हवा से नहीं वहां पे पहुंच गए, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के अंदर पहुंच गए ये लोग। ब्रेकिंग न्यूज जनाब मैंने कल की कि बाखबर जराये के मुताबिक गुज़िश्ता माह के दौरान दाइश खुरासान के मीडिया इंचार्ज सुल्तान अजीज अज़ाम, जो अफगानिस्तान के सूबा नंगहार के रिहायशी हैं, ने पाकिस्तान खुफिया इदारों के साथ मुतअद्दिद मुसलसल मुलाकातें की हैं और ये सिलसिला ताहाल जारी है। जराये के मुताबिक अज़ाम इस वक्त पाकिस्तानी खुफिया इदारों के जेर इंतजाम एक निजी गेस्ट हाउस, मतलब सेफ हाउस में मुकीम है। ये मुलाकातें ऐसे वक्त में हो रही हैं जब दाइश खुरासान गुज़िश्ता 2 बरसों से मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद है। अफगान हुकाम के बकौल इनके पास इत्तलात हैं कि दाइश को अफगानिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है और इस पर पाकिस्तान का मुकम्मल असर और रसूख कायम है। इस तनाज़ुर में ये मुलाकातें अफगानिस्तान और खित्ते के ममालिक के लिए निहायत अहम पैगाम रखती हैं। ज़राए का कहना है कि ये मुलाकातें उस वक्त से ज्यादा तवातर और मकसदियत के साथ जारी हैं जब रवा माह की 9 तारीख को पाकिस्तान ने काबुल में फजाई हमला किया, जिसके बाद कशीदगी में मजीद इजाफा हो गया। ये मुलाकातें ऐसे वक्त में बढ़ गई हैं जब पाकिस्तान अमलन अफगानिस्तान के साथ जंग की हालत में है। देखें, यहां पे एक बात मैं आपको ये वाजे कर दूं कि मैं मुसलसल इसके ऊपर रिपोर्टिंग करता चला आया हूं, इसलिए मैं, अगर आपको वो रिपोर्ट चाहिए मुझे बताइएगा कमेंट्स के अंदर, मैं लिंक डाल दूंगा, जिसमें मस्तूम के लोकल खवातीन डॉक्टर्स ने बैठ के मस्तूम प्रेस क्लब के अंदर कहा कि यार खुदा का वास्ता है, इनको आपने हमारे सर के ऊपर मुसल्लत कर दिया, यहाँ पे आपने लाके बिठा दिया। फिर ये भी रिपोर्ट्स चली कि उनके साथ जो पंजाबी दहशतगर्द तंजीमें हैं, कलादम तंजीमें हैं,
جس طرح ایل ای ٹی وغیرہ ہے، ان کو بھی ان کے ساتھ لنک اپ کر کے ان کو لڑایا جا رہا ہے ایز اے پراکسی ایلیمنٹ، بھی ایل اے کے خلاف لڑایا جا رہا ہے، وہاں پہ ٹی ڈی پی کے خلاف لڑایا جا رہا ہے، کیونکہ خود یہ لڑ نہیں سکتے، انہوں نے پوری دنیا کے اندر فوجیں بھجوانی ہیں، لیکن بہرحال چلو ٹھیک ہے، جو بھی کیا جا رہا ہے پراکسی بنا رہے ہو، ٹھیک ہے آپ کی مرضی ہے، لیکن اس کی قیمت پاکستانی قوم کو کیا ادا کرنا پڑ رہی ہے؟ یہ جو آپ کی پراکسی وارفیئر ہے، جس کے اندر آپ ہمیشہ ایک پراکسی کریٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ فرینکسٹائنز مونسٹر بن جاتا ہے، وہ جن بن جاتا ہے جو آپ کے کنٹرول سے باہر نکل جاتا ہے، اور پھر اس کے پیچھے آپ پڑ جاتے ہیں۔ ٹی ٹی پی کی مثال آپ کے سامنے ہی ہے، کہاں سے آئے یہ لوگ یار؟ آپ ہی نے کریٹ کیے ہیں ان کو آپ نے آباد کی ہے، اسی فوج کی پالیسی ہے جس کے تحت یہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں، لیکن اس کی ایک بہت بڑی کاسٹ ہے۔ آپ لیکن یہ بات اتنی سادی کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اس تمام معاملات کی بنیاد میری اطلاعات کے مطابق، میرے ذرائع کے مطابق، پاکستانی انٹیلیجنس کمیونٹی کے مطابق، فیلڈ مارشل عاصم منیر کا امریکہ کو افغانستان میں رجیم چینج کا وعدہ ہے، جس میں امریکہ بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے، کیونکہ وہ آپ کو ڈالر نہیں دے رہا، وہ پہلے تنگ آئے ہوئے 20 سال آپ نے ان سے کولیشن سپورٹ فنڈ کے نام کے اوپر $40 بلین کھایا ہے، وہ کیوں مانیں گے؟ آپ جان بوجھ کے معاملات کو خراب کرنا چاہتے ہیں۔ اس وقت ترکی کے اندر جو بات چیت چل رہی ہے اس میں جان بوجھ کے خواجہ آصف کو پیچھے سے پمپ مارا جاتا ہے کہ جا کے انتہائی واہیات قسم کے جو ہے وہ بیانات دے دو، ان کے خلاف بات چیت کرو تاکہ معاملات جو ہیں وہ خراب سے خراب تر ہوتے چلے جائیں۔ لیکن حقیقت میں افغانستان والے یہ نہیں چاہتے، کیونکہ افغانستان کے لوگوں کو یہ پرواہ ہے کہ ان کے لوگوں کے ساتھ غریب لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ اتنی ان کی آبادی بھی نہیں ہے۔ ہمارے یہاں تو یہ سوچ ہے، افسوس ہوتا ہے سوچ کے اوپر کہ یار کوئی نہیں 2-3 لاکھ مر گئے دیکھی فرق پڑتا ہے۔ پنجاب سینٹرک جو سوچ ہے اس نے تباہی و بربادی پاکستان کی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے جی۔ آپ دیکھیں کہ اس کے اوپر ڈیفرنس بہت زیادہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ پاکستان کی الفاظ قول اور فعل میں تضاد بہت زیادہ ہے یہاں پہ، اور افغانستان دوسری طرف جو ہے وہ کہتا ہے کہ یار ہم پرامن طریقے سے حل نکالنا چاہتے ہیں، ہمیں آپ بتاؤ کہ حل کیا ہے، اور وہ حل آپ اگر حل کرنا ہی نہیں چاہتے تو حل آپ نے کیا نکالنا ہے؟ میں آپ کو ثبوت کے طور کے اوپر آپ یہ دیکھ لیں، افغان اسلام آباد پوسٹ کے اندر جو ہے یہ واضح طور کے اوپر لکھا ہوا ہے، افغان سائڈ از کانفیڈنٹ ان نیگوشیشنز اینڈ ریمینز آپٹمسٹک دیٹ دے ول لیڈ ٹو ا پازیٹیو آؤٹ کم۔ وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں، اور آپ سارے کے سارے مل کے ایک ہی طرح کا پروپیگنڈا تمام کے تمام چینلز چلا رہے ہو۔ کیا چلا رہے ہو؟ دیکھ لیں کہ آپ کے جتنے یوزول سسپیکٹس ہیں وہ یہ اس وقت پروپیگنڈا چلا رہے ہیں جناب۔ آپ دیکھ لیں لوگ کون ہیں، نام کون ہے، ان کی تو ان کے اوپر موریں لگی نہیں ہے یار۔ لوگوں کے دلوں پہ اللہ مور لگاتا ہے، ان کے بوتھے کے اوپر مور یہ لگی ہوئی ہے کہ یار یہ جی ایچ کیو اور آئی ایس آئی کے لیے کام کریں۔ افغان جرنلسٹ لکھتے ہیں کمال ہے، گزشتہ شب آئی ایس آئی کی جانب سے تمام پاکستانی چینلز اور اپنے ہینڈلرز کو ایک ہی مسودہ ارسال کیا گیا، ایسا تاثر دیا گیا کہ مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں۔ بھائی وہ لوگ ناکام نہیں چاہتے نا، اس لیے آپ یہ دیکھیں ایک ہی بات سارے کے سارے وہی واٹس ایپ آیا تھوڑا بہت، ابھی ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ چینج کرنا ہے۔ پاکستان کا مین سٹریم میڈیا کون کنٹرول کرتا ہے آپ کو اچھے طریقے سے پتا ہے، نظر آ رہا ہے کہ افغان طالبان کسی اور ایجنڈے پہ چل رہے ہیں، یہ ایجنڈا افغانستان پاکستان کے خطے کے مفاد میں نہیں ہے۔ بھائی مسئلہ سارے کا سارا پیچھے کیا ہے؟ آپ یہ دیکھیں تمام سوشل میڈیا اور مین سٹریم ہینڈل ایک ہی جو ہے وہ واہیات لگا رہے ہیں کہ جناب نہیں ان کا کوئی اور ایجنڈا۔ کیا ایجنڈا ان کا ایجنڈا نہیں ہے، ایجنڈا آپ کا ہے پاکستان کے اندر، کہ آپ کے فیلڈ مارشل صاحب نے وعدہ کیا ہوا ہے افغانستان میں رجیم چینج کا، جو کہ امریکہ نہیں چاہتا یار۔ وہ کہتا ہے ساڑھے اور بڑے رولے نے، اچھا تم نے کرنا ہے جا کے تم کر لو، اور آپ لوگوں نے پنگے شروع کیے۔ میں معصوموں کے ساتھ جو آپ ظلم کر رہے ہیں، میں درخواست کرتا ہوں بین الاقوامی کمیونٹی سے، اور وہ انگریزی کے اندر میں کروں گا، انگریزی میں ویلاگ کروں گا، کہ جو کاسٹ ہے اس افغانستان پاکستان کانفلکٹ کی، وہ دونوں طرف بارڈر پہ لوگوں کو ادا کرنی پڑ رہی ہے، اور بڑی سیریس کاسٹ ہے، ہیومن رائٹس کے ایشوز ہیں اس کی وجہ سے۔ اور آپ جان بوجھ کے ان لوگوں کو اگر کارنر ایک کر دیں گے، پاکستانیوں سے میں بات کرتا ہوں، پنجابیوں سے بات کرتا ہوں، میں نے گل دسو یار تسی ایک بندے نو بالکل پاسے لا رہے ہو، کونے چلا رہے ہو، تے انہاں نو افغان قوم کو جس نے بھی جب ایک کونے میں لگایا تو then once they'll have nothing to lose, they'll come back at you نا، they'll fight back، ان کے خون کے اندر ہے فائٹ بیک۔ تو پھر جب وہ کریں گے تو پھر آپ رولا کریں گے کہ او جی ساڈے نال بڑی زیادتی ہو گئی، دیکھو جی جناب دہشت گردی ہو رہی ہے جی، بڑی زیادتی ہو گئی۔ تسی انگل آپ پہ کر رہے ہو یار، خدا دا خوف کرو۔ What is so difficult to understand? Why are you doing this? خدا را یہ سوال پوچھیں، اس کو بالکل اس سائڈ کے اوپر نہ لے کے جائیں۔ آپ لوگوں کا پرابلم یہ ہے کہ پنجاب کے اندر یار خیر ہے وہ دیکھیں گے یار، ساڈا پرابلم نہیں ہے یہ۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے آج سیریس ایشو نہیں ہے تو کل آپ کے گھروں کے اندر کا ایشو بن جائے گا۔ خدا را نہ کرے یہ کام۔ 27ویں ترمیم کرو جناب، 3 صوبے بناوا دوں، کنٹرول ہو جائے گا۔ کس طرح کنٹرول ہو جائے گا یار؟ ڈونٹ ڈو دس۔ انسانیت کا یہ ایک جو ہے وہ قتل عام ہے، یہ خدا را مت کریں۔
اور اس کے اوپر سوچیں یار اس طرح کے ایشوز جو سیریس ایشوز ہیں ان کو ہم لوگوں کا پرابلم یہ ہے کہ ہم مین سٹریم میں نہیں لانا چاہتے, اس کو مین سٹریم میں مین ڈیبیٹ کے اندر لائیں. عمران خان بار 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 لا رہا ہے یار, عمران خان بار بار کہہ رہے ہیں کہ یار نہ کرو یہ پنگا. انہوں نے تو کہا مجھے پیرول کے اوپر چھوڑو میں سارے معاملات سیٹل کرا دیتا ہوں, لیکن سیٹل تو یہ معاملات کرنا ہی نہیں چاہتے افغانستان سے. کیوں؟ رجیم چینج کا وعدہ کر کے بیٹھے ہوئے. نقصان ان کا تھوڑی ہونا ہے, نقصان تو قوم کا ہونا ہے, ہو رہا ہے. سوچیں سمجھیں, شیئر کریں, اپنا خیال رکھیں.